लो जी, अस्सलाम वालेकुम। घूमती चाय का सलाम कबूल करें। आज घूमती चाय में बड़ी डिफरेंट एक चीज़ हम खा रहे हैं। पहले तो आप हैरान होंगे, फिर लेकिन आपको मैं थोड़ी वजाहत करूंगा, फिर आपको पता लगेगा। और हम क्या खा रहे हैं पहले ये देखें। घूमती चाय में है ये क्या? तरबूज, मीठा तरबूज घूमती चाय में। वाह वाह वाह, खूबसूरत कलर का मीठा तरबूज। और ये जो ब्रेड है ना, ये इसे कहते हैं चिकन ब्रेड। ये चिकन ब्रेड है और ये मीठा तरबूज है। और इसके साथ जनाब हम खा रहे हैं, पी रहे हैं ये आपकी घूमती चाय। मरियम को कामयाब कराए, नवाज शरीफ को वापस लाए। ठीक है। तो ये मैं पहली दफ़ा जब मैं अमेरिका गया ना, तो मैं कतर एयरलाइन से गया, तो उन्होंने ना मुझे चाय के साथ ये तरबूज दिया। मैंने कहा है चाय के साथ तरबूज? तो बाद में पता चला कि एयरलाइन देती है नाश्ते में चाय, चाय होती है ना, उसमें तरबूज भी होता है। तो मैंने कहा चले आज हम भी वही पुराना 20 साल वाला तजर्बा जो हमने किया था वो वाला दोहरा देते हैं। बहुत मीठा तरबूज है, ये देखें, बहुत मीठा तरबूज है। आए खाएं। इनमें से कौन सी चीज़ खाना चाहते हैं? आपको ये कम्बिनेशन कैसा लगा है? हाँ जी, देख लिया फिर मैं क्या खा रहा हूँ, अभी भी खा ही रहा हूँ। ये देखें सर, बहुत प्यारा कलर है ना? आह, हाय हाय, मीठा भी है। अच्छा जी, बात यह है सर कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। गंदम स्कैंडल पर एक नई खबर आपको दे रहे हैं। गंदम स्कैंडल पर नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को तलब कर लिया। है ना अजीब बात कि वो कह रहे हैं कि ये शायद 16 महीनों में उन्होंने ख़रीदी है। ये किसने ख़रीदी है? नवाज शरीफ साहब बड़े गुस्से में आए हैं। मरीम नवाज़ की और नवाज शरीफ की सदारत में इजलास हुआ है, तो उन्होंने कहा जी ये गंदम का क्या स्कैंडल है, आप क्यों नहीं किसानों को जो है ना उनका हक दे रहे, और क्यों उनके रेट 1,000 रुपया कम कर दिए हैं? आप सब्सिडी दे दें किसानों से, तो पूरे पैसे लें ना, पूरे पैसे दें गंदम के किसानों को। तो नवाज शरीफ ने मंडे वाले दिन शहबाज शरीफ साहब को तलब कर लिए। है ना खबर? नवाज शरीफ एक्टिव हो रहे हैं ना आहिस्ता आहिस्ता। सर जी, टार्जन की वापसी हो रही है ना आहिस्ता आहिस्ता। बहरहाल लोगों को आखिरी उम्मीद नवाज शरीफ से है। अगर वो आते हैं इसी तरह के कोई वो अपना ज़ोर बाजू से जो है वो काम को सीधा करते हैं। पंजाब भी पाकिस्तान का बहुत बड़ा हिस्सा है, उसमें तो मरीम नवाज़ 100% नवाज शरीफ साहब की पॉलिसी पे चलेंगी ना। और उधर भी अगर नवाज शरीफ ये करें तो बड़ी बात है। आज गवर्नरों की भी नामजदगी होगी। मैंने आपको पहले बता दिया था, वही दोनों नाम आए हैं, KPK का भी और उसका भी, पीपल्स पार्टी ने पंजाब का और KPK दोनों का। पंजाब में सलीम हैदर फतेह जंग के हैं, अटक के हैं, और दूसरे में जनाब अली, वो क्या नाम है उसका, फैसल करीम कुंडी साहब। ठीक है जी। तो ये हुए हैं, तो ये फाइनल हो गए हैं, ये भी बड़ी अच्छी बात है। तो ये हुआ जी। अब देखें जी, ये कैसी हुकूमत है कि इमरान खान का दूसरा लेटर भी एक बाहर की अखबारों में छप गया है। ये कहते हैं जी वो अंदर कागज़ कलम भी की इजाज़त नहीं है, तो ये दूसरा लेटर भी छप गया है इमरान खान का। टेलीग्राफ में या कौन सी जो बाहर की कोई अखबार है उसमें छपा है, मजमून छपा है। और उस मजमून में क्या लिखा है? मजमून में लिखा है कि अगर मुझे या मेरी बीवी को कुछ हो गया तो इस कत्ल की जिम्मेदारी आसम मुनीर पे होगी। मुझे ये बताएं यार, इतनी छुट्टी आपने दी हुई है। मैं तो पहले ही कह रहा हूँ आपको, मैंने दोपहर को लतीफ़ा भी सुनाया था कि वो हर बंदा आसम मुनीर ने उठ के गालां काट रहे हैं और वो कुछ भी नहीं कर रहे। जब 9 मई वालों को कुछ नहीं हुआ तो हर बंदे को वो बन गया है जी कि ये इसका वो करें, बन गया है बिल्कुल। उनको हौसला मिला है कि हम भी ये काम कर सकते हैं। ठीक है। आगे आए जी,
یہ خبر ایک چل رہی ہے کہ جناب حنیف عباسی اور انوار اللہ کاکڑ جو ہے وہ آپس میں لڑ پڑے ہیں. کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. حنیف عباسی کا جواب کہا میں قسم کھاتا ہوں آپ چور ہیں, گندم اسکینڈل میں پیسے کھائے ہیں, میں نے پروگرام میں بھی جو بھی گفتگو کی وہ بالکل ہاں جو میں باتیں کر رہا ہوں, انوار الحق نے کہا جی اگر میں حقیقت بتا دوں جو نون لیگ منہ چھپانے کے قابل بھی نہیں رہے گی, تو وہ عباسی نے کہا جی میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ گندم سکینڈل میں تم ملوث ہو انوار الحق کاکڑ. لو سر جی یہ لڑائی تو اچھی نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے انوار اللہ کاکڑ آزاد امیدوار سے آئے ہیں, اور وہ یہ لڑائی تو اچھی نہیں ہے سر جی. آخر سر جی اسی طرح کی لڑائیاں کر کے ہی ان کو کوئی نیچا دکھایا جا سکتا ہے نا, نون لیگ کو. ٹھیک ہے, تو بہرحال ابھی یہ نون لیگ کے جو ہے وہ گورنر دونوں رہتے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ یہ کر پائیں گے آخر میں, کیونکہ شہباز شریف کی حکومت ہے نا, یہی نیچے دکھائے گا اور ایک گورنر مولانا صاحب کو دے دے گا اور ایک گورنر جو ہے وہ MKM کو دے دے گا. بڑا زور ہے, اس لیے بان بھی نہیں رہے. آپ کو یہ پتہ ہے یہ کہ یہ لڑائیاں اچھی نہیں ہیں سر. یہ بیجنگ سے روانہ. پاکستان چاند پر سیٹلائٹ بھیجنے والا چھٹا ملک بن گیا. مشن نے وینچیان سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے سفر شروع کیا. 5 روز بعد چاند کے مدار میں پہنچے گا. پاکستانی مصنوعی سیز سے الگ ہو جائے گا. چاند کے زیریں مدار میں گردش کرتے ہوئے جنوبی قطب کی تصاویر بنائے گا. ابتدائی ڈیٹا چینی خلائی ادارے کو موصول ہوگا. یہ تو سر کہہ رہے ہیں پاکستان چھٹا ملک بن گیا ہے. یہ IQ جو وہ کر رہے ہیں, وہ پاکستان چھٹم کمر میں نصب IQ آج خلا میں روانہ ہوگا. کیا چاند پر پانی ہے؟ سو جی پانی ہے تو کسی کو مولی گاجر اتنے لا سکنے ہیں کہ نہیں لا سکتے. میں نے تو یہ بتایا ہے. ٹھیک ہے, تو دوستو وہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست ہیں وہ بالکل ہمارے ساتھ رابطے کر رہے ہیں, اور 4 سال کے بعد کیس لگا ہے. دھڑا دھڑ اس میں آپ شامل ہوں, پھر 4 سال تک نہیں تو آپ کو انتظار مزید کرنا پڑے گا. اسی پرانے کیس میں جو 4 سال کا نمبر لگا ہوا ہے نا, آپ کا نام انٹر ہو جائے گا, آپ بھی اس میں انشاءاللہ تعالی شامل ہو جائیں گے. تو آپ اس میں آئیں, اس میں بہت زیادہ آئیں. اچھا جی, یہ شہباز شریف کا میسج بھی چلا ہے پورے, مجھے بھی میسج آیا ہے کہ جناب پوری قوم کو مبارک ہو کہ جناب پاکستان چھٹا ملک بن گیا ہے چاند سیٹلائٹ چاند میں بھیجنے کے لیے. واہ جی واہ, بڑی بات ہے پھر تو ہے. پاکستان کی چاند پر کمند, وہ لکھا ہوا آ رہا ہے. محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند. ستارے, ہاں جی, چاند پہ تو ڈال لی ہے نا. بہرحال یہ بڑی بات ہے جی. اس کی جو بڑے لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور جو بڑی بڑی کنٹریاں ہیں وہ اس کی کامیابی کے لیے بڑی دعا گو کر رہے ہیں, اور وہاں پہ وہ دیکھیں وہ دعائیں مانگ رہے ہیں اور بکرے ذبح کر رہے ہیں. وہ بکرے ذبح کر رہے ہیں, دعائیں مانگ رہے ہیں کامیابی کی. اللہ کرے اب 5 دن کے بعد ہم چاند پہ پہنچ جائیں, اور ادھروں پھر تصویراں آن گیاں اور مزے دیاں, اور بڑی بات ہے جی, بہت بڑی بات ہے یہ. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ تعالی آپ نے کوئی بات شاید کرنی ہے. نیٹ وہ اس کا مسئلہ آیا ہوا ہے, واٹس ایپ کا انٹرنیٹ کا مسئلہ ہے, لیکن آپ وائس میسج کریں انشاءاللہ تعالی وہ مجھے مل جائے گی. تو 030047257552 پہ آپ مجھے جناب واٹس ایپ کریں, منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے, تو ہم کوئی بھی قانونی مشورہ ہو اوورسیز والوں کے لیے ہم حاضر ہیں. آج بھی میں جاگ رہا ہوں, کافی دیر تک جاگ رہا ہوں, کل بھی جاگوں گا انشاءاللہ. کل جن دوستوں نے اپنا نام شائع کروانے ہیں وہ مجھے لکھ کے بھیجیں, اپنا شہر کا نام اور اپنا نام, اور کتنے پرانے آپ قانونی ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرا چینل, اپنی ایج وغیرہ بھی لکھیں جی. میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرا چینل نوجوانوں میں مقبول ہے یا بزرگوں میں. مجھے لگتا ہے بزرگوں میں, لیکن آپ مجھے اس چیز کا بتائیں کہ قانونی ٹی وی کو زیادہ لوگ
بزرگ دیکھتے ہیں یا نوجوان دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کس ملک سے ہیں یہ بھی بتائیں، یہ بہت ضروری ہے۔ پھر یہ ایک سروے ہم کر رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ہوگی۔ اوورسیز والوں کے لیے ہم ساری رات جاگ رہے ہیں جی، ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔